अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज जुमातुल मुबारक है 9 जुलाई सन 2021। तहरीक लब्बैक के हवाले से बड़ी इम्पोर्टेंट एक डेवलपमेंट है और वो लाहौर हाई कोर्ट का जो उनका रिव्यू बोर्ड है उसका तफसीली फ़ैसला आ गया। ये रिव्यू बोर्ड जो तीन मेंबर बेंच पर मुश्तमिल था, जिसमें जस्टिस शहजाद मलिक, जस्टिस मिस आलिया नीलम और जस्टिस सदाकत। इन्होंने जो तहरीक लब्बैक के इस वक्त सरबराह हैं साद रिजवी साहब, उनकी जो नज़रबंदी की जो दरख्वास्त में जो तौसीक़ की दरख्वास्त थी उसको रिजेक्ट कर दिया था। ये पंजाब हुकूमत ने कहा था कि जी उनको उनकी नज़रबंदी को आप आगे बढ़ा दें, ख़तरा है हमें कि वो जब यहाँ पर एहतजाज करेंगे, उनके लोग बलवा करेंगे, पंजाब की सियासी सूरत हाल को ख़राब करेंगे, लॉ एंड ऑर्डर की एक सिचुएशन बन जाएगी, तो उनकी जो नज़रबंदी है उसमें आप तौसीक़ कर दें। लेकिन इस पे जो रिव्यू बोर्ड है उन्होंने ये कहा था कि आप हमें बताइए कि क्या आपके पास रीज़न्स हैं, किस बुनियाद पर आप ये कहते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बनेगी और आप ये कहते हैं कि बलवा होगा और इसलिए उनका गिरफ्तार रहना ज़रूरी है। पंजाब हुकूमत उन्हें उस वक्त कोई बेंच को नहीं जवाब सही तसल्ली बख्श दे सकी, तो जिसके बाद जो साद रिजवी साहब की जो नज़रबंदी की में तौसीक़ की जो दरख्वास्त थी उसको मुस्तरद कर दिया गया था। लेकिन अब उस रिव्यू बोर्ड का, उस 3 मेंबर बेंच का जो लाहौर हाई कोर्ट का था, उसका एक तफसीली फ़ैसला आ गया और उस तफसीली फ़ैसले में बहुत ही अहम नुकात उठाए गए हैं और जिससे अपरेंटली प्राइमा फेसी इस बात का ये अंदाज़ा होता है कि जो 3 मेंबर रिव्यू बोर्ड है वो जो हुकूमत पंजाब ने शवाहिद पेश किए थे जिसमें ये इल्ज़ाम लगाया था कि ये बलवा करेंगे, उससे वो मुतमिन नहीं थे। और उन्होंने एक बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल उठा दिया उसमें। उन्होंने ये कहा है कि जो सिर्फ एहतजाज करना, सिर्फ जलसे निकालना, जुलूस निकालना, इसका मतलब, इससे मुराद तो या इसकी बुनियाद पर आप किसी जमात पर पाबंदी नहीं लगा सकते। अगर आपने पाबंदी लगाई है तो फिर हमें ये बताएं कि जो दूसरी जमातें हैं, जिनमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग है, जिनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, जिनमें इवन खुद तहरीक इंसाफ है, कि क्या इन्होंने धरने नहीं किए, क्या इन्होंने एहतजाज नहीं किया? अगर सिर्फ एहतजाज करने की बुनियाद पर आप किसी को दहशतगर्द करार देकर उसको बंद करने की कोशिश करते हैं, तो फिर तो आपको सारी सियासी जमातें जो हैं वो बंद करना पड़ेंगी। और अगर कोई सबूत है तहरीक लब्बैक के हवाले से तो वो आप हमें आके बताएं। अब ये बहुत ही इम्पोर्टेंट एक जजमेंट आई है, इसलिए कि वफाकी काबीना की एक कमेटी ने लब्बैक के हवाले से, जहाँ पर उनकी अपील चल रही है, अपनी एक रिपोर्ट बना दी है जो कि काबीना में पेश कर दी गई है और वज़ीर आज़म साहब के सामने है। इस हवाले से जो हमें ज़राए बता रहे हैं, वज़ीर आज़म साहब लब्बैक को जो इजाज़त देने की बात है उस पर कुछ उनके मुशीरान जिनकी हम हमेशा निशानदेही करते रहे हैं, और मैं जब ये कहता हूँ तो मेरे जो बहुत सारे दोस्त हैं वो मुझे कहते हैं कि आप ये बात ना किया करें, आप मज़हब की बुनियाद पर बात करते हैं। लेकिन मैं सवाल करता हूँ उनसे भी, आपसे भी, कि अगर हम मज़हब को बुनियाद बना के बात नहीं करेंगे तो किस बुनियाद पर बात करेंगे? नामूस रिसालत जो है वो मुसलमानों के दिलों के बहुत नज़दीक है। हम में से कोई भी दहशतगर्द नहीं है, कोई भी मिलिटेंट नहीं है। आपको तरीक़ाकार पर इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन जो बुनियादी मकसद है उस पर तो किसी को कोई एतराज़ नहीं हो सकता। तो वो लोग जो इस वक्त वज़ीर आज़म साहब के इर्द गिर्द कहीं ना कहीं इकट्ठे हो गए हैं, हमें कुछ तो नज़र आते हैं, कुछ नज़र भी नहीं आते, लेकिन जिन्होंने वज़ीर आज़म के ज़हन में ये बात डाली है कि लब्बैक कोई इंतहा पसंद तंजीम है, लब्बैक के साथ आप अगर कुछ करेंगे, उसको कुछ रियायत देंगे तो पाकिस्तान आइसोलेशन में चला जाएगा। आप मुझे बताएं, आपने जो कुछ मर्जी कर लिया, फैटफ ने आपको रखा ना ग्रे लिस्ट में, आपको नहीं निकाला उन्होंने। और आगे अगर आपने अमेरिका के साथ मजीद इसी तरह कन्फ्रंटेशन रखी तो वो आपको ग्रे से ब्लैक में भी कर देंगे। IMF जो है उसने सस्पेंड किया हुआ है आपका प्लान, आपको कोई उन्होंने रिव्यू, अभी वो मीटिंग हो रही है जी, फैसला नहीं हुआ, आपको वो लंबा करके उन्होंने रखा हुआ है। वर्ल्ड बैंक ने आपको पैसे नहीं दिए, आपका जो लोन था उसमें कमी कर दी। तो अभी अगर आप
امریکہ نے آپ کو وہ جو ایک چائلڈ سولجر ریکروٹمنٹ لسٹ میں بھی ڈال دیا، پاکستان کی فوج پر بھی پابندی لگا دی، لیکن الحمدللہ یہ ملک چل رہا ہے، پاکستان کی فوج انٹیکٹ ہے، پاکستان کے لوگ موجود ہیں اور یہ آگے چلتا رہے گا۔ اگر عمران خان صاحب امریکہ کے ساتھ پاکستان کی ریئلٹیز کی وجہ سے افغان معاملے میں ایک بہتر قدم اٹھاتے ہوئے جو اس وقت کرنا چاہیے ان کو، وہ اٹھا رہے ہیں فیصلہ، تو اس لیے کر رہے ہیں نا کہ اللہ ان کی مدد کرے گا، اور کیونکہ وہ درست فیصلہ کر رہے ہیں۔ تو مجھے یہ بتائیے کہ ناموس رسالت کے ایشو پر جو آپ نے وعدہ کیا تحریک لبیک کے ساتھ، اس کو پورا کرنے میں آپ کو کس بات کا ڈر ہے؟ فرانس یا یورپین یونین یا برطانیہ یہ کب آپ کے دوست تھے؟ فرانس نے ایٹمی ریئیکٹر ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ پرومس کیا، لیکن ایٹمی ریئیکٹر انہوں نے نہیں دیا، بلکہ فرانس نے بھارت کو رافائل جہاز دے دیے، جو پاکستان کی جو سپریمیسی تھی F-16 کی وجہ سے ان کو اس نے ختم کر دیا۔ پھر آپ دیکھیں کہ مسلمانوں کے بارے میں جو گفتگو کرتے ہیں میکرون جس انداز میں، وہ ایک مسلم دشمنی کی ایک بڑی ایک بنیاد ہے، اور سرکاری طور پر انہوں نے خاکے وہاں پر وہ لہرائے، اور جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر جو یہ اس طریقے کے ان کی شان میں گستاخی والی جو بات ہے، اس کو سرکاری طور پر میکرون نے پروموٹ کیا۔ تو کس بات کا ڈر ہے؟ کوئی انتہا پسند نہیں ہے، کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ فرانس پر حملہ کریں، فرانسیسیوں پر حملہ کریں، فرانسیسی شہریوں کو کچھ کہیں، کوئی آپ سے یہ نہیں کہہ رہا۔ سرکاری سطح پر آپ ان کو یہ جواب دینا ہے آپ نے کہ جناب آپ نے سرکاری سطح پر اگر آپ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ تعلقات نہیں رکھنا چاہتے، اس لیے کہ آپ نے آزادی صحافت تحریر کے نام پر اس لائن کو کراس کر لیا ہے۔ آپ نے، ہم کبھی آپ کے مذہب کے بارے میں بات نہیں کرتے، آپ ہمیں برا بلا کہیں، سب کچھ کریں، کرٹیسائز کریں، لیکن توہین کی اجازت کسی کی بھی نہیں دی جا سکتی۔ عام جو قانون ہے، آپ کوئی بات کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ آپ کسی کی توہین کر سکیں۔ امریکہ میں آج بھی جو سفید سیاہ فام لوگ ہیں، اگر آپ ان کو کالا کہیں، نیگر کہیں، تو یہ جرم ہے، اس کو آپ پکڑ لیتے ہیں۔ آپ یہ پوری دنیا میں ایسا ہے کہ اگر آپ ڈسکریمنیٹری ریمارکس دیتے ہیں، جسے آپ ہیٹ سپیچ کہتے ہیں، آپ مطلب یہ ہے کہ اگر آپ ہولوکاسٹ کی بات کریں تو ہیٹ سپیچ ہو گئی، آپ یہودیوں کی بات کریں ہیٹ سپیچ ہو گئی، لیکن اگر آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے وہ جو کچھ بھی کریں تو اس کو آپ ہیٹ سپیچ قرار نہیں دیں گے، تو کیا برائی ہے اس میں لبیک کی؟ تو یہ جو لوگ جو میں بات کر رہا تھا کہ جو وزیر اعظم صاحب کو یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ تو ہم آئسولیشن میں چلے جائیں گے اور ملک کو بڑا نقصان ہوگا، وہ دشمن ہیں، دین کے بھی دشمن ہیں، اور وہ منافق ہیں، وہ ان کے، میں بالکل کھل کے یہ بات کر رہا ہوں، منافق ہیں، اور وہ یہ سب جو باتیں کرتے ہیں وہ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کے دلوں میں سے، دیکھیں مسلمان کے دل میں ایک چیز ہے جس نے اسلام کو غلبہ دلایا پوری اس کائنات میں، اور وہ ہے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت۔ اگر دل میں میرے نبی کی محبت نہیں ہے تو آپ یقین کریں یہ جو مذہب ہے یا یہ جو کچھ بھی ہے اس پر آپ عمل نہیں کر سکتے، اور نہ ہی اس کا مطلب ہے کہ آپ کا یقین کامل ہے۔ ہم گناہگار لوگ ہیں، ہمیشہ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، کوئی بھی ہم میں سے تشدد کی بات نہیں کرتا، کوئی یہ نہیں کہتا کہ آپ کسی پہ تشدد کریں، لیکن ریاستی سطح پر آپ کو اگر کوئی ریاست نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتی ہے تو آپ کو جواب دینا ہے، اور وہ آپ نے بتانا ہے کہ آپ کی غیرت اس بات کو گوارا نہیں کرتی۔ جب آپ کہیں گے نہیں تو دوسرے کو احساس کیسے ہوگا کہ وہ غلطی کر رہا ہے؟ تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اب یہ جو ہائی کورٹ نے جو فیصلہ کیا جس پر میں نے بات شروع کی تھی، اب اگر حکومت جو پابندی ہے اس کو کنٹینیو کرتی ہے تو یہ پھر سپریم کورٹ میں بھی چیلنج ہوگا، تو وہاں پر بھی یہ سوال ہوگا۔ لاہور ہائی کورٹ نے تو اٹھا دیا کہ کیا صرف احتجاج کرنے کی بنیاد پر آپ کسی کو دہشت گرد قرار دے کے بند کر سکتے ہیں؟ تو پھر سب سے بڑا دہشت گرد تو وہ ہو سکتا ہے نا جس نے سب سے بڑا دھرنا دیا ہوگا۔ تو وہ کس نے دھرنے دیے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان کتنے دن بیٹھے رہے، عمران خان صاحب کتنے دن بیٹھے رہے، نواز شریف صاحب نے کتنے دھرنے دیے اور ریلیاں نکالی اور ابھی بھی نکال رہے ہیں۔ تو یہ جو ایک اس وقت ڈیولپ ہو رہی ہے سچویشن، وزیر اعظم صاحب اگر پابندی نہ لگائیں
اور جو وعدہ ہے اس پر اسمبلی میں ڈیبیٹ کروا دیں، جو اسمبلی کی اکثریت فیصلہ کرے پوری قوم اس کو قبول کر لے گی، لبیک بھی اس کو قبول کر لے گی۔ سعد رضوی دبنے والا نہیں ہے، اس کو آپ دبا نہیں سکتے۔ خادم حسین رضوی کا بیٹا ہے، میری ان سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، وہ ایک سچا عاشق رسول ہے، اور آپ یقین کریں یہ میں لبیک کے بچے مجھے ملتے ہیں جہاں بھی میں جاتا ہوں، ان کے دلوں میں، ان کی آنکھوں میں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے، یہ آپ اس کو دیکھیں، یہ قوم کو اکٹھا کر سکتی ہے، ایک نقطے پہ لا سکتی ہے، اس مسلمان قوم کو ایک بھرپور انداز میں کھڑا کر سکتی ہے کہ ہم پوری دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ بات کر سکیں کہ ہم ایک باغیرت قوم ہے۔ بہرحال یہ ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا میں آپ کے گوش گزار کر دوں۔ انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔